आरजू काजमी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी आज ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर इसाक अहमद खटक साहब ने, बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए, थैंक यू सो मच। थैंक यू आरजू। और सर जैसे कि अफगानिस्तान पे आपकी खास नज़र रहती है, तो आज हम ज़रा अफगानिस्तान पे ही बात करना चाहेंगे। कहा यह जा रहा है कि अफगानिस्तान में दोबारा से टेररिज्म और क्राइम्स जो हैं वो बढ़ रहे हैं। इसके अलावा ड्रग्स की भी बात की जा रही है। और लेकिन उससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं आपको ड्रग्स के रेफरेंस में एक क्लिप दिखाना चाहूंगी। वो पहले मैंने आपको लास्ट टाइम जब हमने रिकॉर्डिंग की थी तब भी दिखाया था एक क्लिप कर्नल दानवीर का, उन्हीं का है। और लेकिन वो ड्रग्स के कुछ बता रहे हैं, तो मेरा ख्याल था कि मैं वो आपको दिखाऊं और फिर हम ताकि शो में आगे बढ़ पाए। जस्ट गिव मी फ्यू सेकंड्स। अफगान सरकार ने ओपीएम की खेती के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया था, बैन लगा दिया था, लेकिन उसके बावजूद 32% का इजाफा हुआ है और जो आमदनी हुई है तकरीबन 500 मिलियन यूएस डॉलर की सालाना आमदनी से बढ़कर तकरीबन 1.5 बिलियन यूएस डॉलर्स की आमदनी अफगानिस्तान के ओपीएम ऑब्लिक हेरोइन कारोबारियों की बढ़ गई। लेकिन इसमें दिलचस्प बात एक और है, वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर पकड़ी जाने वाली ड्रग्स जो है उसकी तादाद 32% नहीं बढ़ी है। ऑन द कॉन्ट्ररी सिर्फ और सिर्फ जो बॉर्डर क्रॉसिंग्स हैं वहां पर कहते हैं कि जो भी हेरोइन या ओपीएम पकड़ी जाती है सिर्फ वो वहीं पकड़ी जाती है, बाकी बॉर्डर क्रॉसिंग से लेकर एंड राइट अप टू कराची, क्योंकि कराची इज द पॉइंट जहां से ये पूरा ड्रग्स जो है दुनिया में फैलता है। तो कराची इज बेसिक, ये पश्तून डोमिनेटेड कराची जो है ये अफगानिस्तान के ड्रग्स का एक डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि यहां पर कहीं पर भी ड्रग्स नहीं पकड़े जाते हैं, जो भी पकड़े जाते हैं जैसे मैंने कहा बॉर्डर पोस्ट पे पकड़े जाते हैं। अब सवाल यह है कि अगर वहां पर इजाफा हुआ है आमदनी का और वहां पर ड्रग्स के प्रोडक्शन में बढ़ोतरी हुई है, तो इसके इस रीजन के ऊपर क्या फर्क पड़ता है? जी सर, तो आपने जैसा कि कर्नल दानवीर की बात सुनी, तो क्या कहेंगे आपके जैसे वो ड्रग्स की भी बात कर रहे थे कि ड्रग्स भी दोबारा से बढ़ गई है वहां पे, और ड्रग्स का बिजनेस भी दोबारा बढ़ गया है, क्राइम भी है, टेररिज्म भी है, तो अफगानिस्तान आखिर किस तरफ जा रहा है? देखिए आरजू, अफगानिस्तान को समझने के लिए दुनिया तो मेरा ख्याल है पिछले 40 साल से समझने की कोशिश कर रही है। और अगर उससे पीछे चले जाएं तो शायद ब्रिटिशर्स ने उससे भी पहले, जब फर्स्ट सेकंड थर्ड अफगान वॉर और उसी टाइम में फिर आपका बफर स्टेट का कॉन्सेप्ट और ग्रेट गेम, ये सारा कुछ, अफगानिस्तान इज अ डिफिकल्ट कंट्री टू बी अंडरस्टूड। जब तक आप अफगानिस्तान में रहे ना हो, उनके साथ आपने कुछ वक्त ना गुजारा हो, वहाँ की कल्चर, वहाँ की साइकी, वहाँ के लोगों का रहना सहना, हर एक चीज़ उनको समझना पड़ता है। फिर उसकी जियो पॉलिटिकल और जियो स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस जो है वो उनको, हालांकि बड़ा छोटा सा मुल्क है, टोटल मेरा ख्याल है 3.5 से 4 करोड़ की आबादी है आजकल उनकी, लेकिन 2 सुपर पावर्स पिछले 40 साल में वहाँ वो एंगेज रही हैं और दोनों सुपर पावर्स को अल्टीमेटली वहाँ से छोड़ना पड़ा अफगानिस्तान को। अपनी मर्जी से छोड़ना पड़ा इसलिए कि मजीद वो शायद अटेंशन बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। बहरहाल आपने जो 2-3 चीज़ें बताई, जिसमें एक टेररिज्म है, दूसरा वहाँ की अंदरूनी जो सिक्योरिटी के हालात हैं, क्राइम रेट की बात करते हैं और दूसरी चीज़ों की बात करते हैं, और तीसरा आपने बड़ा स्पेसिफिक में जो कि जो कर्नल साहब आप जिनका जिक्र कर रही थी, उनका ड्रग्स के सिलसिले में। तीनों को 1 बाय 1 देखते हैं। पहले आपका ड्रग्स देख लेते हैं। देखिए जी, अफगानिस्तान पॉपी कल्टीवेशन में मशहूर रहा है, आज नहीं, बहुत अरसे से। और पहले वहाँ पर लोग ड्रग्स होती थी, फिर जिसको हम ब्राउन शुगर या जिसको हम हेरोइन के नाम से जानते हैं, और जिसकी प्रोडक्शन में जो केमिकल इस्तेमाल होता है वो करीब से ही आता है, ठीक है, और स्मगल होके आता है, और पाकिस्तान में वो प्रोड्यूस नहीं होता है, ये भी याद रखिएगा। वो मोस्टली और ममालिक में प्रोड्यूस होता है, लेकिन
وہ استعمال ہوتا ہے ہیروئن پروڈکشن کے لیے۔ اب ہیروئن طالبان کے پہلے دور میں یا اس سے پہلے جب چلے جائیں تو وہاں پر اس وقت بھی پیدا ہوتی تھی۔ طالبان کا جو 94-96 سے لے کر تو 2001 تک کا جو ایرا رہا یا حکومت رہی ان کی، اس دور میں جب ہم 2001 سن 2000 کو دیکھتے ہیں تو پاپی کلٹیویشن یا ڈرگ پروڈکشن آلموسٹ 0% پہ پہنچ چکی تھی۔ لیکن پھر 2001 ہوتا ہے، 9/11 ہوتا ہے، انٹرنیشنل فورسز آتی ہیں، اور وہ سارے 20 سال کا جو عرصہ گزرتا ہے، تقریباً 20 سال سے زیادہ کا، اس میں ڈرگ ایک مرتبہ پھر ترقی کرتی ہے، ہائپ میجر پروڈکشن کنٹری بن جاتا ہے اس ریجن کا۔ حالانکہ اس وقت وہاں پر انٹرنیشنل فورسز کی پریزنس ہوتی ہے، ایگزٹ ان کے پاس ہوتے ہیں، افغان حکومت کی اپنی جو انفورسمنٹ میکنزم ہوتا ہے وہ اچھا خاصا امپروو کر چکا ہوتا ہے، جس میں افغان آرمی، افغان پولیس، یہ سارے ہوتے ہیں، ان کی بارڈر فورسز ہوتی ہیں، عبقری وہاں ایک اور ملیشیا ہے جو لوکل ملیشیا ہے اس کو کہتے ہوتے ہیں، وہ وہاں پر تھا۔ اس کے باوجود وہ انکریز کر جاتا ہے۔ نو دس از کوشچن مارک آتا ہے کہ آخر کیوں؟ پھر دوبارہ سے ابھی طالبان آئے ہیں، طالبان ابھی آئے ہیں تو نیچرل ہے طالبان کا، میں اس کو دوسرے اینگل سے اس لیے دیکھتا ہوتا ہوں کہ طالبان جب آئے تو ان کے پاس کون سی سیکورٹی فورس ہے؟ طالبان کے ابھی تک ایسٹیمیٹس لگ رہے ہیں، دنیا کہتی ہے کوئی 60 کہتا ہے، کوئی 70 کہتا ہے، کوئی 75، کوئی 80,000 کے قریب نفری ہے۔ یہ جو 80,000 کے قریب ہے، ہم میکسیمم لے لیتے ہیں 80,000 کے قریب لوگ ہیں، ان میں سے کتنے لوگ ہیں جو کہ لا انفورسمنٹ میں ٹرینڈ ہیں؟ مثلا اسمگلنگ میں کتنے ٹرینڈ ہوں گے، مثلا کاؤنٹر ٹیررزم میں کتنے ٹرینڈ ہوں گے، مثلا ڈرگ انفورسمنٹ پالیسی میں کتنے ٹرینڈ ہوں گے، ان کی پولیس کتنی بڑی ہے؟ اس کو سمجھنے کے لیے میں جب کہتا ہوں نا آپ سے کہ افغانستان کو سمجھنا پڑتا ہے، وہ اس وجہ سے میں کہتا ہوتا ہوں کہ طالبان 80,000 کی فورس کے ساتھ آتے ہیں، افغان نیشنل سیکورٹی فورسز ڈمنش کر جاتی ہیں، مارکیٹ میں پھیل جاتی ہیں، بہت سے لوگ واپس آ جاتے ہیں، بہت سے لوگ اس خوف سے چلے جاتے ہیں کہ طالبان ان کے ساتھ شاید اٹراسٹیز کریں گے اور وہ واپس جوائن نہیں کرتے۔ تو وہاں نہ پولیس اس طرح کی افیکٹونیس میں موجود ہے، نہ وہاں کی ان کی کوئی انٹیلیجنس ایجنسی کوئی بہت ہائیلی افیکٹو ہے، نہ ان کا ملٹری کا میکنزم کو اتنا اچھا ہے، نہ ان کا بارڈر کا میکنزم اتنا اچھا ہے کہ آپ اس کو کمپیئر کر سکیں کسی ڈیولپڈ مثلاً اگر ہم کہیں کہ جی چلیں پاکستان تو انڈیا تو بڑے ریفائنڈ ڈیفنس اور سیکورٹی میکنزم کے ہیں، کسی چھوٹے ملک سے ان کو کمپیئر کریں تو بھی تو آپ کو محسوس ہوگا کہ نہیں، وہاں پر مسائل ہیں۔ اب ان مسائل میں ان کو سب سے بڑا مسئلہ جو پڑ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ان کی اکانومی شٹرڈ ہے، وہ انڈر سینکشنز ہیں، ان کے ساتھ دنیا میں کوئی بھی گلوبل ٹرانزیکشنز نہیں کر سکتا، کوئی کاروبار ان کے ساتھ تھرو LC سسٹم، لیٹر آف کریڈٹ سسٹم نہیں کر سکتا، یا تو بارٹر ٹریڈ ہو رہا ہے یا لوکل کرنسی ایکسچینج سسٹم ہو رہا ہے، اس کے علاوہ گلوبلی کوئی کاروبار۔ تو انہوں نے اپنی ایگزسٹنس کے لیے میں شاید اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرے پاس اس کی انفارمیشن نہیں ہے کہ کیا اسٹیٹ ٹریڈ کو اس کو ڈرگ کو اسپانسر کر رہی ہے یا نہیں، میرے پاس جب انفارمیشن نہیں ہے تو اس لیے اس کے اوپر ہاں پروڈکشن بڑی ہوگی وہاں پر، بڑی نیشنل سی بات ہے، ایک بہت ہائی پروفٹ بزنس ہے، دنیا کا دوسرا بڑا پروفیٹیبل بزنس وار انڈسٹری کے بعد ڈرگ انڈسٹری ہے، اور اس ڈرگ انڈسٹری کو ساری دنیا جانتی ہے کہ کون کون سپورٹ کرتا ہے اور کون کون اس سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ تو ڈرگز بڑی ہوگی، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ ہاں اس کی موومنٹ دیکھیں، سمجھیے ڈرگ کی موومنٹ، ڈرگ کی کنزمپشن کہاں پر ہے؟ جہاں پر کنزمپشن ہوتی ہے آئٹم ادھر ہی موو کرتا ہے۔ جو افغانستان کی ڈرگز ہے اس کی مارکیٹ یورپ ہے، مڈل ایسٹ ہے اور افریقہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب ان تین ممالک میں موومنٹ کے لیے ان کے پاس کون سے رستے ہیں، ان رستوں کو دماغ میں رکھیے گا، پھر آپ ان جگہوں تک پہنچ سکیں گے کہ کون سا روٹ اڈاپٹ ہوتا ہے اور کون سے کنزیومر کنٹری ہیں۔
پاکستان ایک زمانے میں کنزیومر کنٹری نہیں ہوا کرتا تھا، لیکن ابھی وقت کے ساتھ ساتھ آبادی بڑی ہے اور کچھ لوگوں میں رجحان بڑا ہے اور کچھ ڈرگ لارڈز کا انٹرسٹ بڑا ہے، اس لیے پاکستان اب کنزیومر کنٹری میں شمار ہوتا ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ ایک انٹرسٹنگ بات اور آپ کو بتاتا چلوں، پچھلے دنوں امریکہ نے افغانستان کا سب سے بڑا ڈرگ لارڈ حاجی بشر کے نام سے، لوگ کوئی حاجی بصیر کہتے ہیں لیکن میں خیال ہے حاجی بشر ہے، if I'm not wrong، بصیر یا بشر ان دونوں میں سے ایک نام ہے، اس کو ریلیز کیا ہے انہوں نے۔ بارگین ہوئی تھی، ایک امریکن نیشنل کو ریلیز کیا گیا تھا طالبان کی سائڈ سے، اور ادھر سے ون آف دی بگیسٹ ڈرگ لارڈ آف صدرن افغانستان، کندھار صوبے کا رہنے والا، اس کو امریکن نے ریلیز کیا تھا، جس کو جب امریکن ادھر ہوا کرتے تھے تو انہوں نے اس کو وہاں سے آلموسٹ کڈنیپ کیا تھا۔ آلموسٹ کڈنیپ اس لیے کہتے ہیں کہ اس کو باہر بلایا گیا، پھر وہاں پر اس کو اریسٹ کیا گیا۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ کوئی نیا فینومینا نہیں ہوگا، ڈرگ ختم ہو نہیں سکتی، اس لیے کہ ڈرگ کا پروفٹ بہت بڑا ہے، مارجن بہت بڑا ہے، ڈرگ لارڈز بہت پاورفل ہوتے ہیں۔ امریکہ سے نہیں ختم ہو سکی، کولمبیا سے نہیں ختم ہو سکی، افغانستان سے نہیں ختم ہو سکی، کسی جگہ سے ڈرگ ختم نہیں ہو سکی اور نہ یہ ختم ہوگی، اس لیے یہ کہ بھی اس کا سر کہا جاتا ہے کہ پاکستان کی طرف سے بھی ان کو سپورٹ ہے، کیونکہ پاکستان سے پھر یہ ڈرگز انڈیا جاتی ہے، یہ مطلب کہا جاتا ہے۔ دیکھیں جی، کانسپریسی تھیوری بنانا بڑا آسان کام ہے، اس کو پروو کرنا مشکل ہوتا ہے۔ انڈیا کو ڈرگز یہاں سے اگر جائے گی وایا پاکستان نہیں جائے گی، وہ وایا ہائی سیز جائے گی، ٹھیک ہے۔ پاکستان کی جو ڈرگ روکنے کا ریکارڈ ہے وہ سب سے بہتر ہے، ذرا ٹویٹر پہ جا کے دیکھیے تو آپ کو پتہ چلے گا سب سے زیادہ پاکستان کی ڈرگ ایجنسی پکڑ رہی ہے، جو ڈرگ کنٹرول والے ہیں وہ پکڑ رہے ہیں ڈرگس کو، اس لیے کہ ہمیں بہت سیریس پرابلم ہے، ہماری سوسائٹی کی جو اس لیے یہ پرابلم آ رہا ہے۔ لیکن انڈیا پاکستان سے ڈرگ جانا میرا خیال ہے ویسی ایک بڑی، میں اس کو کوئی ہائی اسیسمنٹ یا انالیسس۔ سر آپ کا کیمرہ آف ہو گیا۔ سر آپ کا فریم نہیں آ رہا میرے پاس۔ جی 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 سر آپ کا فریم چلا گیا تھا۔ ابھی ٹھیک ہے؟ ابھی جی ٹھیک ابھی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا تو میں بات کر رہا تھا کہ یہ بڑی لو اسسمنٹ ہے، میں اس کو کنسیڈر ہی نہیں کرتا کہ انڈیا پاکستان سے ڈرگ جائے گی، نہیں، یا افغانستان سے ڈرگ جائے گی۔ افغانستان کے لیے ان کو پڑھنا پڑے گا کہ افغانستان کی ڈرگز کیسے، کہاں اور کس طریقے سے موو کرتی ہے۔ یہ ایک انٹرسٹنگ اسٹڈی ہے، اس کو پڑھنا چاہیے، بیکاز افغانستان کی ڈرگ کی پروڈکشن کا ایریا کون سا ہے، اس کی موومنٹ کہاں ہوتی ہے اور کس طریقے سے ہوتی ہے، یہ ایک علیحدہ بحث ہے۔ کبھی موقع ملا تو آپ کے ساتھ ہم آپ کو ڈسکس کر لیں گے اونلی ڈرگز کو، کہ ڈرگ موو کیسے ہوتی ہے اور کہاں سے موو ہوتی ہے۔ ہاں، اس میں جو کیمیکل استعمال ہوتا ہے وہ انڈیا سے آتا ہے، یہ بھی یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے۔ یہ جو نیلا ڈرم جس کو ہم پانی کے لیے استعمال کرتے ہیں، گرم کرنے کے لیے، یا اس کے گرم کرنے کے لیے نہیں، اس میں سٹور کرنے کے لیے یا کچھ اور، یا اس میں کچھ سیڈز بھی سٹور ہوتے ہیں، وہ کیمیکل سٹور ہوتے ہیں، وہ والا ڈرم میں کیمیکل انڈیا سے اسمگل ہو کر افغانستان تک جاتا ہے۔ روٹ آپ کو پتا ہے کون سا والا ہے، میں بتا سکتا ہوں وہ بھی آپ کو۔ بہرحال کمنگ بیک ٹو، تو یہ کوئی نیا فینومینا نہیں ہوگا، یہ ہوتا ہے۔
آتے ہیں ابھی آپ کے دوسرے دو سوالوں کی طرف. لا اینڈ آرڈر سچویشن دیکھیں, اگین اٹ از کپلڈ ود دی طالبان کیپیسٹی ٹو گورن, ان کی کیپیسٹی ٹو امپلیمنٹ جو ان کے آئین قانون اور ان کا دائرہ کار اور ان کا پولیس کا میکنزم کتنا اسٹرانگ ہے, ٹھیک ہے, اس کو دیکھتے ہوئے کرائم ریٹ بڑھے گا. پاورٹی جب بڑھتی ہے تو کرائم ریٹ بڑھتا ہے. پاورٹی اس لیے بڑھ رہی ہے وہاں پر کہ وہاں پر اسٹیٹ کے ساتھ گلوب بزنس نہیں کر رہی ہے. افغان اسٹیٹ کے ساتھ کوئی کاروبار دنیا کا ملک نہیں کر رہا ہے. پہلی بار رشین نے کیا ہے, کچھ سینٹرل ایشین کر رہے ہیں, ایرانین کر رہے ہیں, پاکستان کر رہا ہے, لیکن یہ ساری کی ساری جس کو کہتے ہیں بیونڈ سینکشن ایگریمنٹس ہوئے ہیں, یا بیونڈ سینکشنز جو امریکن نے اپلائی کی ہوئی ہیں آن طالبان, ٹھیک ہے. ایڈ بہت آ رہی ہے, امریکہ سب سے زیادہ ایڈ دے رہا ہے, پاکستان بھی انہی میں شمار ہوتا ہے اور ممالک بھی شمار ہیں. ایڈ آ رہی ہے, لیکن ایڈ کبھی بھی ممالک کو سسٹین نہیں کر پاتی ہے, اس لیے کہ ایڈ بھیجنے والے کی مرضی کے حساب سے آتی ہے. جس کے پاس یوز ہو رہا ہے اس کی مرضی اس میں شامل نہیں ہوتی ہے. کاروبار جب کرتے ہیں تو اس میں پھر کاروبار کرنے والے کی مرضی ہے, کیا چیز ضرورت ہے یہ ایک کاروباری شخص کو پتہ ہوگا, اس بزنس انٹرپرائز والے کو پتہ ہوگا کہ افغانستان میں کس چیز کی کھپت ہے. افغانستان میں گندم کی ضرورت ہے, ان کو چینی کی ضرورت ہے, ان کو ایڈیبل آئل کی ضرورت ہے, ان کو چائے کی ضرورت ہے, ان کو مرغی کا گوشت, ان کو مسالے, ان کو میڈیسنز کی ضرورت ہوگی, ہاں ان کو الیکٹریسٹی کی ضرورت ہے, ان کو آئل کی ضرورت ہے. یہ ضروریات پوری کرنے کے لیے ان کو گلوبل ٹرانزیکشن سسٹم میں آنا پڑے گا. اس لیے کہ گندم برازیل میں بڑی اچھی پیدا ہوتی ہے, گندم برازیل سے آتی ہے, چینی برازیل سے آتی ہے, لیکن پاکستان میں چینی کی ایکسپورٹ پہ پابندی لگی ہوئی ہے. پاکستان چینی افغانستان نہیں بھجوا سکتا ہے. تو جب یہ ساری چیزیں کس پہ افیکٹ کرتی ہیں, یہ افیکٹ کرتی ہیں افغانستان کی اکانومی پہ اور ایک عام آدمی کی زندگی پر, بیکاز اس کو یہ دال چینی سب کچھ چاہیے کھانے کے لیے, ٹھیک ہے. تو اس صورت میں جب اس کو نہیں ملتا تو غربت بڑھتی ہے. جب غربت بڑھتی ہے تو انسان پھر کرائم کی طرف جاتا ہے, وہ چوری کرتا ہے, وہ پیسے کمانے کے لیے بیونڈ نارمل جو اس کو کہتے ہیں نارمز لائف کی ہیں اس سے اوپر نکل جاتا ہے, اور اسی لیے لا اینڈ آرڈر سچویشن پیدا ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے, لیکن اتنی گریو نہیں ہے جتنے یونائٹڈ نیشنز والے کہہ رہے ہیں یا جتنا کوئی اور کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے. تیسرا آئٹم آتے ہیں جی آپ کے. لیکن سر ایک منٹ سر, وہ بڑھا کے کیوں بتا رہے ہیں یونائٹڈ نیشن والے؟ کیا بتا رہے ہیں آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ان کی رپورٹ اتنی ٹھیک نہیں ہے, اتنی زیادہ وہاں پہ پرابلم نہیں ہے جتنے ان کی رپورٹ بتا رہی ہے, تو رپورٹ میں زیادہ کیوں بتائیں گے؟ دیکھیں آبجیکٹو کیا ہے, ہمیشہ یاد رکھیے گا, آبجیکٹو یہ ہے کہ افغانستان میں طالبان حکومت کی سکسس کو کسی طریقے سے انڈرمائن کرنا ہے. کیوں؟ اس کی بھی وجہ ہے, اس لیے کہ افغانستان میں اگر طالبان کامیاب ہوتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ گلوب جو اس طریقے سے ان کو ہینڈل کر پا رہی تھی, امریکن الائیڈ اور فورسز جو پچھلے 20 سال میں وہاں امن لانے کی کوشش کر رہی تھی, اور اس کے اگینسٹ انٹرنل اپرائزنگ تھی ایک جس کو افغان طالبان وار آف انڈیپینڈنس کہتے تھے یا لبریشن کی کہتے تھے, لیکن وہ جو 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 فورسیں لڑ رہی تھی وہ اس کو انسرجنسی کہتی تھی. تو اگر طالبان کامیاب ہو جاتے ہیں, الدو یہ لیگلائزڈ گورنمنٹ نہیں ہے, کیونکہ نہ یہاں پر ڈیموکریسی ہے, نہ یہاں پر تھیروکریسی ہے, نہ یہاں پر بادشاہت ہے. آئی ڈونٹ نو وچ فارم آف گورنمنٹ اٹ از, بٹ ایک رول وہاں پر چل رہا ہے, اور جس کو ہم طالبان گورنمنٹ کے نام سے جانتے ہیں, افغان گورنمنٹ کے نام سے جانتے ہیں. تو وہ جو سکسیس ہے وہ ایک نیگیٹو میسج بھیجے گی گلوبلی. اس نیگیٹو میسج کو ورنہ مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ طالبان پر آپ سب سے زیادہ ایڈ امریکہ دے رہا ہے افغانستان کو. سوال میرے دماغ میں آتا ہے, شاید میں غلط بھی ہوں یا میں کچھ کم سمجھدار ہوں گا تھوڑا سا, کہ سب سے زیادہ ایڈ افغانستان میں امریکہ دے رہا ہے, اور اسی نے طالبان حکومت پر سینکشن لگائی ہوئی ہے. اب سمجھ نہیں آتی ہے اب کیوں سینکشن لگا رہے ہیں. اچھا, سب سے زیادہ جس کو کہتے ہیں این جی اوز کے تھرو
वहाँ पर प्रोजेक्ट्स इंगेज होने की कोशिश हो रही है, आ रहे हैं लोग, प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ वहाँ पर वही एनजीओज कोई इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन नहीं कर सकती हैं, वो कैश लेकर आती हैं। तो तो सर हो सकता देखें है वो आम पब्लिक की मदद करना चाहते हो लेकिन गवर्नमेंट की नहीं शायद। देखें बात यही है, वो कहते यही है जो आपके अल्फाज हैं, आपके अल्फाज और उनके अल्फाज सेम है। तो वो कहते हैं हम तालिबान की मदद नहीं करना चाहते, लेकिन अब अफगान हुकूमत की मदद, अफगान अवाम की मदद करना चाहते हैं। अगर अफगान अवाम की मदद कर रहे हैं तो फिर वहाँ क्राइम रेट क्यों बढ़ रहा है? अगर अफगान अवाम की मदद करना चाह रहे हैं तो वहाँ पर ड्रग्स क्यों बढ़ रही हैं? सर ये सवाल भी तो हो मेरे सकता है ना कि उनको 100 रुपीज चाहिए लेकिन ये 50 दे रहे हैं, तो वो 50 को तो कैसे कवर करेंगे? हाँ, तो इसी 50 को कवर करें ना। आप चाहते हैं कि अफगानिस्तान इस खित्ते में अमन लेकर आए, अफगानिस्तान की वजह से बदअमनी ना फैले, अफगानिस्तान की वजह से ड्रग्स ना फैले, अफगानिस्तान की वजह से ग्लोबल टेररिज्म ना फैले, तो आप जो वहाँ पर निज़ाम है उसको सपोर्ट करें ताकि वो लोग उस निज़ाम की मदद से इन तमाम खराबियों का हल निकाल सकें। उन 20 सालों में क्या हमने इन खराबियों का हल निकाला? नहीं निकला। हम उसी जगह पर वापस खड़े हो गए जहां हमें तालिबान को तालिबान से रिप्लेस करना पड़ गया। तालिबान और तालिबान 2 का नाम उन्होंने दे दिया उसको। तो वो कहते हैं इट टुक 20 years फॉर द अमेरिकन एंड अदर एलाइड फोर्सेस टू रिप्लेस तालिबान विद तालिबान। तो अभी थोड़ी सी आउट ऑफ द बॉक्स निकल जाना चाहिए, सोचना चाहिए क्यों उस मुल्क को जहां पॉवर्टी के लेवल्स इतने ख़राब हैं उसको हम क्यों आउट ऑफ द बॉक्स निकल के उनकी मदद नहीं कर सकते, उन मसाइल को हल नहीं कर सकते। मेरे लिए सबसे बड़ा मुश्किल है अफगानिस्तान की बदअमनी का सबसे बड़ा नुकसान पाकिस्तान को पहुंचता है। वहाँ की बदअमनी, वहाँ का ड्रग, वहाँ का वेपन, वहाँ का माइग्रेशन, ह्यूमन माइग्रेशन, वो पाकिस्तान के ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है। ठीक है, उसमें पाकिस्तान ने इंटरफेयर भी तो बहुत ज्यादा की है, गवर्नमेंट बनाने में मदद की, उससे देखिए पहले भी कहते थे 5वां देखें सूबा है हमारा, ये भी बोला जाता था। देखें आरजू, मेरे नेशनल इंटरेस्ट मैं करूंगा। आपको पेट में दर्द होता है, जिसको होता है हो। हर शख्स अपने नेशनल इंटरेस्ट की गेम खेलता है। अमेरिका हजारों किलोमीटर दूर से उठ के आता है, 1 लाख अफवाज अफगानिस्तान में डिप्लॉय करता है और अफगानिस्तान से तालिबान की हुकूमत करता है, 20 साल जंग करता है अमेरिकन नेशनल इंटरेस्ट के लिए। अमेरिका उठता है अफगानिस्तान से जाकर उसको प्रायोरिटी 2 पे ले आता है, इराक पे जाकर हमला करता है, जंग करता है अमेरिकन नेशनल इंटरेस्ट के लिए। तो सर हमारा नेशनल इंटरेस्ट क्या था? डॉलर लेना? हमारा नेशनल इंटरेस्ट पीसफुल अफगानिस्तान है, हमारा नेशनल इंटरेस्ट पीसफुल नेबरहुड है। ठीक है, उस नेबरहुड के लिए, पीसफुल नेबरहुड के लिए मैं वहाँ पर इंसर्जेंसी, या जिसको अमेरिकन इंसर्जेंसी कहता है और तालिबान उसको वॉर ऑफ लिबरेशन कहते हैं, ताकि वहाँ से इंटरनेशनल फोर्सेस निकलें। वहाँ पर जंग तब ख़त्म हुई है जब अमेरिकन वहाँ से चले गए हैं। वहाँ जंग नहीं है इस वक्त अफगानिस्तान में, लेकिन जब तक जंग रही है पाकिस्तान उसका खमियाजा भुगतता रहा है। जब अफगानिस्तान में सोवियत जंग थी तो पाकिस्तान खमियाजा भुगत रहा था। क्लशनकोफ कल्चर, ड्रग कल्चर, क्राइम, ये सब कुछ अफगान रिफ्यूजीज के साथ साथ रशियन वेपनरी के साथ हुआ। अभी जब अमेरिकन निकलता है तो पाकिस्तान में अमेरिकन वेपन्स का इनफ्लो होता है। वो वेपन जिसको हमने कभी देखा नहीं था वो पाकिस्तान में बिकता है, स्मगल होके आता है। तो सर आज का अफगान पाकिस्तान जी इसको समझने की कोशिश करें, इस फिनोमेना को। ग्लोब तो हमें कहेगी कि आप कर रहे हैं, वो खुद क्या कर रही है? अमेरिकन क्या करते रहे हैं? सोवियत यूनियन ने उनको क्यों इन्वेड किया था? हिस्ट्री में जाएंगे तो बहुत सारी चीजें हैं जहां पर सवालिया निशान उठते हैं। हर शख्स अपने इंटरेस्ट की गेम खेलता है, ये दुनिया का फिनोमेना है। लेकिन सर आज अफगान पब्लिक भी पाकिस्तान को पसंद नहीं करती है, अफगान तालिबान भी पाकिस्तान के साथ बात करने को तैयार नहीं, वो कहते हैं अपने काम से काम रखें। तो इस बात को फिर आम पब्लिक मेरे जैसी क्या समझे? नहीं देखिए, मैं उस चीज को नहीं जस्टिफाई कर रहा, मैं इसको जस्टिफाई कर रहा हूँ कि मैंने अपनी इंटरेस्ट की गेम करनी है ना।
مجھے افغانستان میں امن چاہیے، ٹھیک ہے، اس امن کے لیے میں سٹیپ لیتا ہوں اپنی سوچ سمجھ اور بوجھ کے حساب سے. اگر دیکھیں بات سنیں، دنیا میں کون سا ملک ہے جس نے افغانستان کے جتنے ریفیوجیز رکھے ہیں؟ کوئی ایک ملک دنیا کا بتا دیں مجھے، ایک ملک. نیم ون کنٹری ان دا ورلڈ وچ ہیز ہوسٹڈ اوور millions of refugees for decades. Just name سر one country in the world. سر پیسے لے رہے تھے نا، وہ تو ہم آج بھی لے رہے ہیں یہ تو افغانستان آپ کے ریفیوجیز کے نام پر. یہ آرزو، یہی تو ہاف انفارمیشن از ڈیڈلی انفارمیشن. حکومت پیسے نہیں لے رہی تھی. کس چیز کے پیسے لے رہی تھی؟ افغان ریفیوجی کے یہاں آنے کے پیسے لے رہی تھی. کس نے کہہ دیا آپ کو؟ یہ کہاں سر ہم لکھا نے ہے؟ تو سر یہی سنا تھا نا کہ افغان ریفیوجیز کو رکھنے کے لیے سنیں، پاکستان کو فنڈز ملتے تھے نا امریکہ سے، فری میں تو نہیں. ہم اپنے لوگوں کو نہیں کھلا سکتے، ان کو کہاں سے کھلاتے؟ وہ بی سمجھنے کی کوشش کریں. اس وقت ہم امریکنوں کی جنگ لڑ رہے تھے، ہم نہیں لڑ رہے تھے، افغان لڑ رہا تھا. اس افغان کے لیے پیسہ آیا کرتا تھا، فلوٹ ہوتا تھا. میری زمین یوز ہوگی تو میں تو چارج کروں گا نا. آپ چاہتے ہیں کہ میں ان کے لیے جنگ بھی لڑوں اور فری میں لڑوں؟ کیوں؟ وائے؟ کوئی سوال کا اور اسی طرح ابھی بھی آپ میرا انفراسٹرکچر یوز کرتے ہیں نا. آپ چاہتے ہیں کراچی میں سامان اترے اور وہ ٹرین کے ذریعے اور روڈ کے ذریعے افغان بارڈر تک آئے. کیوں؟ میرا انفراسٹرکچر یوز ہوگا نا کہ نہیں یوز ہوگا؟ لیکن سر ایک عام سٹیزن کے طور پہ میرا سوال یہ ہے کہ میری کنٹری کیوں دوسرے کی جنگ میں حصہ لے؟ یہ سوال ٹھیک ہے آپ کا، یہ سوال اپنی جگہ پر ٹھیک ہے، لیکن آپ جب اس کرسی پر آ کر بیٹھیں گی جہاں پر یہ فیصلے ہوتے ہیں تو پھر آپ کو محسوس ہوگا کہ کیوں کرنا پڑتا ہے. افغانستان میں آج ہم کیوں ڈسکس کر رہے ہیں کہ وہ تباہ ہو رہا ہے، وہاں ڈرگز آ رہی ہے، وہاں پر لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے، وہاں پر ٹیررزم آ رہی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو گلوبلی آئسولیٹ کر دیا گیا ہے، وہاں پر ویکیوم کریٹ کیا گیا ہے. آپ علیحدہ دنیا میں نہیں رہ سکتے. آپ کے اوپر سینکشن لگی تھی نا، پریسلر امینڈمنٹ لگی تھی آپ کے اوپر نا، آپ جب نیوکلیر بنانے کی کوشش کر رہے تھے. ابھی بھی لگی تھی. KLB کیوں آیا تھا؟ دیکھیں یہ دنیا طاقت کے زور پہ چلتی ہے اور دنیا کا سب سے بڑا بدماش امریکہ ہے، اور اسی بدماشی میں وہ آپ کی ٹیل ٹویسٹ کرتا ہے. آپ کے اوپر یہ جو ابھی ہم نکلے ہیں وہ گرے لسٹ سے، FATF، یہ کیا چیزیں ہیں؟ IMF آپ کو کہتا ہے آپ پیٹرول کی قیمت بڑھائیں. کیوں کہتا ہے؟ اس لیے کہ آپ اپنا ہاؤس اینڈ آرڈر نہیں کریں گے تو یہ آپ کا حال ہوگا. آپ کا اپنا ہاؤس اینڈ آرڈر ہوتا، آپ نے اپنے آپ کو سیکورٹی اسٹیٹ کے طور پر نہ چلایا ہوتا، آپ نے افغان ریفیوجیز کو ایک خاص حد تک رکھا ہوتا اور آپ اپنی ڈیولپمنٹ کرتے تو آج آپ یہ سوال نہ پوچھ رہی ہوتی. لیکن کس نے کیا؟ ہم لوگوں نے کیا، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. We are to be blamed. We did not put our house in order and according to the global norms ہم نہیں چلے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں اپنے نیشنل انٹرسٹ پہ کمپرومائز کروں. نو، ایٹ لیسٹ میں اس ویو کا نہیں ہوں کہ نیشنل انٹرسٹ سوورینٹی. تو سر نیشنل انٹرسٹ پہ تو تبھی کمپرومائز ہو گیا تھا جب ہم نے افغانستان کے لیے امریکہ کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا تھا، جب ہم نے ان سے ڈالر پکڑنے شروع کیے تھے. اور مشرف صاحب کے زمانے میں تو سنا ہے بہت بکسے بھر بھر کے ڈالر آیا کرتے تھے، اس وقت ہمیں وہ ڈالر اچھے لگ رہے تھے. دیکھیں یہی وہی والی بات ہے، بڑا آسان ہے بکسا بھر کے ڈالر آنا. دیکھو آرزو، بکسے بھر کے ڈالر نہیں آتے ہوتے، اس کے لیے جو انٹرنیشنل ٹرانزیکشن ہے نا نہیں اس میں آ جائے گی نا. وہ انڈرسٹینڈ انٹرنیشنل ٹرانزیکشن ہو جاتی ہے. بات کہہ رہی ہوں کہ بکسے بھر کے بہت زیادہ ڈالرز آ رہے تھے، اسی لیے وہ ڈالر کنٹرول میں تھے، ریٹ بھی اس کا کنٹرول میں تھا. انفیکٹ کسی نے، دیکھیں جتنی انٹرنیشنل ٹرانزیکشن ہوتی ہے اس کا ریکارڈ ہوتا ہے ریکارڈ نا. کوئی ٹرانزیکشن ان ریکارڈڈ نہیں ہوتی ہے، دنیا کا نظام ہے نا. اگر امریکہ نے اتنے ڈھیر سارے پیسے دیے ہیں تو انہیں کہیں پبلک کر دینا وہ پیسے کہ کتنا پیسہ دیا ہے، کر دینا. کوئی پبلک کر دے کہ یار ہم نے $500 ٹریلین پاکستان کو دیا ہے پچھلے اتنے سالوں میں. کر دینا، ایک بار تو کر دے کوئی دنیا میں ملک کھڑا ہو کہ پاکستان کو اتنے بلینز آف ڈالرز کی یہ ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں. جس طرح ویکی لیکس آئی ہے مارکیٹ میں، جس طرح پیناما لیکس آیا ہے مارکیٹ میں، اس کو بھی ایک بار مارکیٹ کر دینا ذرا کہ اتنا پیسہ پاکستان نے لیا ہے، اس مد میں لیا ہے. آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، نیٹو نے جتنی ہمیں پیمنٹ کرنی تھی
उतनी पेमेंट उन्होंने हमें नहीं की है। बिल्स उनके पास गए हैं, पाकिस्तान गवर्नमेंट ने जो भी बिलिंग की है उसका रिकॉर्ड मौजूद है, वो बिल उनको भेजे गए हैं, उसके बावजूद उनकी पेमेंट्स नहीं हुई हैं। तो प्लीज थोड़ा सा मार्जिन रखिएगा जब हम एनालाइज करते हैं चीज़ों को, जब हम उनको असेस करने की कोशिश करते हैं कि ठीक है लोगों ने पर्सनल फायदे उठाए होंगे, मैं ये नहीं कहता कि हम कोई बहुत साफ सुथरे और बड़े हमने क्लीन काम किए, नहीं, सब हमसे मुराद ये है कि हर शख्स ने अपना अपना फायदा उठाया है, लेकिन जब हम उसको पेश करते हैं उस चीज़ पे जहाँ पर हम नेशनल इंटरेस्ट की बात करते हैं, तो फिर हमें कुछ स्टेप्स बड़े स्ट्रांग लेने पड़ते हैं, चाहे उससे दुनिया नाराज होती है तो होती रहे। मेरे नेशनल इंटरेस्ट में जो चीज़ है मुझे उसको फॉलो करना चाहिए, मैं इस व्यू का हूँ, और उसके लिए एट टाइम्स आपको तकलीफ पहुंचती है, एट टाइम्स आपको नुकसान पहुंचता है, लेकिन लॉन्ग रन में हमें देखना पड़ता है कि उस वक्त हमारे पास क्या ऑप्शन था। हम तो एक डिफिकल्ट मुल्क टू गवर्न है, हमारे गवर्नर्स पता नहीं कैसे ये हुकूमत चला लेते हैं जहाँ पर हर किस्म के नमूने मार्केट में आपको मिलते हैं। सर आपका इशारा मेरी तरफ तो नहीं? नहीं आपकी तरफ नहीं क्या देखो, यू आर टू स्मॉल फ्लाई, आप बात कर लेते हो, मैं बड़े ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। नहीं आपकी नहीं, तरफ नहीं, मैं बोल जाती हूँ, मैं बाद में सोची चलो ठीक है डांट पड़ जाएगी, नहीं ठीक है देखिए आपका सवाल अपनी जगह पर, मैंने आपके सवाल के ऊपर नहीं कहा यू हैव अ रीजन टू बिलीव समथिंग, लेकिन मैं हमेशा एक चीज कहता हूँ, हाफ इंफॉर्मेशन इज डेडली इंफॉर्मेशन। वो आपको रॉन्ग असेसमेंट की तरफ लेकर जाती है, वो आपको रॉन्ग डिसीजंस मेकिंग की तरफ लेकर जाती क्योंकि है। सर वो 20 साल जो पाकिस्तान ने अपने जाया किए मेरे हिसाब से अमेरिका की जंग में लड़कर, तो उससे पाकिस्तान को सिर्फ नुकसान ही हुआ, फायदा कोई नहीं हुआ। ठीक कह रहे हैं एक हद तक, लेकिन वही वाली बात है, उस वक्त जो शख्स बैठा था हुकूमत कर रहा था, आप उसकी नजर से चीजों को नहीं देख रहे थे, आप आज देख रहे हो। अब आज से 20 साल पहले जाकर की सिचुएशन में बैठेंगे, उस कुर्सी पे बैठेंगे जहां वो लोग बैठे थे, तो फिर शायद आपके फैसले मुख्तलिफ हों, फिर आपका ओपिनियन भी शायद मुख्तलिफ हो। हम उस वक्त किस स्टेट में से गुजर रहे थे ये वो शख्स बता सकता है। मैं आज से 20 साल बाद उसको इसलिए क्रिटिसाइज करता हूँ कि मुझे मालूम नहीं है कि उस वक्त वो किस स्टेट ऑफ इकोनॉमिक स्टेट में था, मिलिट्री स्टेट में था, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की स्टेट में था, ग्लोबल सिस्टम क्या चल रहा था। दुनिया के 40 ममालिक एक तरफ खड़े हो गए थे, यूनाइटेड नेशन उस तरफ खड़ी हो गई थी, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, रशियन, Chinese, American, British, EU, Muslim countries, they all got together and they invaded Afghanistan. 39 countries के military members came and they invaded Afghanistan. India was there to give all kind of support to the American and to the allied forces to invade Afghanistan. फिर आप बताइए क्या करते हैं हम? सही। और सर टेररिज्म भी कहा जा रहा है कि बढ़ रहा है। हाँ, टेररिज्म इसलिए बढ़ रहा है, देखिए वहां पर दो बड़े ग्रोह हैं, ISI के, जिसको हम खुरासान चैप्टर के नाम से जानते हैं। खुरासान चैप्टर कौन है, इसके ऊपर बहुत सारे सवालात हैं। कोई उसको अमेरिका का कहता है, कोई उसको इस्लामिक पैन इस्लामिस्ट विजन वाला कहता है। 1000 मुंह 1000 से ज्यादा बातें, लेकिन अभी तक सवाल उनके ऊपर उभरते हैं कि उनको अफगानिस्तान क्यों लाया गया, कौन लेकर आया। जी आ रही कॉल आ जाती है तो हाँ, अच्छा, क्यों लेकर आए उसको, ये बहुत सारे सवालात हैं। लेकिन चूंकि तालिबान हमेशा ISI के खिलाफ लड़ते रहे हैं, इवन उस टाइम में भी जब अमेरिकन यहाँ पर थे, जब अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत नहीं थी, उस टाइम पर भी तालिब दाइश के खिलाफ लड़ता रहा है। 6 महीने की टोटल जंग लड़ते रहे वो लोग।
जिसको हम कोह सफ़ेद के नाम से जानते हैं, जिनको हम तोरा बोरा के नाम से जानते हैं, तालिबान ने ISIK को इनसर्कल किया हुआ था और 6 महीने से ज़्यादा, बल्कि तकरीबन 1 साल इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, वो उनके खिलाफ जंग लड़ते रहे हैं और उन्होंने वहाँ से ईस्टर्न प्रोविंसेस से उनको निकाल के नॉर्दर्न प्रोविंसेस और नॉर्थ ईस्टर्न प्रोविंसेस में धकेल दिया था। अभी वही तालिबान के खिलाफ नबर्द आज़मा है, ठीक है। लेकिन चूंकि तालिबान को इस वक्त कैश 22 में है, तालिबान हुकूमत को उनके नहीं संभल पा रही, इकोनॉमिकली उनकी बुरी हालत है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन उनके लिए बन रही है, तो टेररिज्म इसलिए बढ़ रहा है। इसके पीछे कौन है, क्या मुहर्रिकात हैं, वो एक अलग एक डिबेट है, लेकिन इंटरेस्टिंग सर डिबेट है। कंट्रोल नहीं हो पा रहा, लेकिन सर वो भी हम हाँ बिल्कुल किसी वक्त डिस्कस करेंगे। लेकिन सर जी लास्ट में सिर्फ ये कि वो पाकिस्तान की तरफ भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है हमें, जिस जी तरह से बिल्कुल के बिल्कुल। साइड पे, तो क्या हम कंट्रोल कर पा रहे हैं? क्योंकि अभी कुछ टाइम से सुना है कि कुछ अटैक्स कम हुए हैं। मुश्किलात हैं पाकिस्तान के लिए, इसलिए मुश्किलात हैं कि TTP अक्रॉस द बॉर्डर पाई जाती है, लीडरशिप उनकी ज़्यादा, उनका जो लोअर कार्डर है वो उधर भी है, हमारे पास भी है। फिर अगर TTP जो मेरी वरी एक रहती है अक्सर, अगर TTP और ISIK की अलायंस खुदा न खास्ता हो जाती है, या अलायंस अगर नहीं होती और ये एक दूसरे को सपोर्ट भी करना शुरू कर देते हैं, तो सिचुएशन डिफिकल्ट होती जाएगी पाकिस्तान के लिए। और इसी के साथ आपने कहा पाकिस्तान में बिल्कुल TTP की वजह से ग्राफ हुआ था, आप इस तरफ आए थे, सवात की तरफ प्रॉब्लम आए थे, बाजोड़ में थोड़ा सा प्रॉब्लम आया था, कुरम में हुआ था, खैबर में 1-2 वाक़यात हुए थे, आपके वज़ीरिस्तान की तरफ प्रॉब्लम आए थे, अभी भी वहाँ पर चल रहे हैं। 2 दिन पहले एक पुलिस चौकी के ऊपर हमला हुआ है, 2 लोग, तो हैं प्रॉब्लम। लेकिन ये कहना कि शायद ये ख़तरनाक हद तक चले जाएँ कि पाकिस्तान में नहीं, पाकिस्तान का सिक्योरिटी मैकेनिज़्म बेहतर है। डिफ़िकल्टी है, हमें प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, हमारा शायद कहीं पर हमारी स्ट्रैटेजी में कोई प्रॉब्लम है, हमारी ऑपरेशनल स्ट्रैटेजी में कोई प्रॉब्लम आ रहा है, हमें मुझे नहीं क्लैरिटी हो रही कि क्यों ये हो रहा है, इसमें आनी चाहिए। लेकिन TTP एक थ्रेट है, हम उसको नेगेट नहीं कर सकते, हम उसको टोटली नहीं कह सकते कि नहीं है, थ्रेट है, और उसी के लिए मेरा ख्याल है हुकूमत वक्त को काम करना पड़ेगा। बिल्कुल जी, बहुत शुक्रिया सर कि आपने ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।